أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبي الهدى وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دینی بھائیو اسلامی ماں اور بہنوں آج ہمارا موضوع سخن ہے اسم گرامی اللہ جل جلالہ کی لفظی خصوصیات بلکہ 40 لفظی خصوصیات اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں ہم نے 11 خصوصیات آپ کے روبرو بیان کیے تھے آج کے درس میں مزید خصوصیات پر روشنی ڈالی جائے گی عالی وقار مشاہدین اور مشاہدات اور سامعین اور سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چلیے چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف اللہ جل جلالہ کی تمام اچھی صفات کے ساتھ رب العالمین کے اسی ذاتی نام اور اسم خاص یا علم خاص کو موصوف قرار دیا جاتا ہے اور عربی زبان کا یہ قاعدہ ہے موصوف صفت سے زیادہ اشرف اعلیٰ اور افضل ہوتا ہے تو جب تمام ناموں کے لیے تمام نام اس ذاتی نام کی صفات بنتی ہیں تو سارے صفاتی نام ہیں اور ذاتی نام صرف اللہ اور الرحمن ہے تو معلوم ہوا کہ سب سے افضل نام سب سے اشرف نام سب سے عظیم نام سب سے جامع نام اللہ جل جلالہ ہے مثال کے طور پر آپ قرآن مجید میں کئی جگہ پائیں گے سورہ حشر کی آیت نمبر 22 آیت نمبر 23 آیت نمبر 24 اگر آپ تلاوت کریں گے اور جیسا کہ آپ اس اسماء گرامی اس میں گرامی اللہ کے ہر ایپیسوڈ کے آغاز میں اس کو ہم نے بطور افتتاح کے یہ آیت ریکارڈ کروائیے تو بہر کیف هو اللہ الذی لا الہ الا ہو
عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. تو تمام نام اسی ایک اللہ معبود حقیقی کے موصوف بن رہے ہیں، اس موصوف کی صفات بن رہے ہیں، اور یقیناً موصوف صفت سے زیادہ اشرف، اعلیٰ، افضل اور بہتر ہوتا ہے. اس اسم گرامی نام نامی کی ایک بڑی خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ سب سے آسان نام ہے. ہر خاص و عام، پڑھے لکھے اور ان پڑھ ہر شخص کی زبان پر بآسانی جاری ہونے والا نام نامی اسم گرامی ہے. اس اسم گرامی کو ترقیق کے ساتھ نہیں بلکہ تفخیم کے ساتھ منہ بھر کے ادا کرنا چاہیے. عام طور سے ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش اور جنوبی ایشیا کے لوگ اللہ اللہ کہتے ہیں. اس کو بولنے کا طریقہ اللہ جل جلالہ، اللہ عز و جل، اللہ سبحانہ و تعالی، اللہ تبارک و تعالی، اس کے ساتھ کوئی صفت لگا کے بولنا چاہیے اور منہ بھر کے بولنا چاہیے. اس سے پہلے والے حرف پر اگر زیر ہے تو وہاں ترقیق کے ساتھ باریک کر کے پڑھا جاتا ہے، جیسے بسم اللہ، وہاں بسم اللہ نہیں بولنا چاہیے، بسم اللہ. بہرکیف اس کی ایک اور خصوصیت یہ بیان کی گئی ہے کہ اس نام نامی سے اگر شروع کا الف حذف کر دیا جائے تو بھی باقی کلمہ للہ صرف اسی ذات الہی کے لیے مختص رہتا ہے. جیسے للہ ما فی السماوات والارض سورہ بقرہ میں ہے، سورہ آل عمران کے آیت نمبر 189 میں وللہ ملک السماوات والارض وهو على كل شيء قدیر. اور اللہ تعالیٰ کے اس نام نامی سے الف اور پہلا لام حذف کر دیا جائے تو بھی باقی جو کلمہ ہے اسی ذات رب العالمین کے لیے مختص رہتا ہے، لہو. جیسے سورہ فرقان میں اللہ نے دوسری آیت کے آغاز میں فرمایا الذی لہو ملک السماوات والارض. اور اسی طریقے سے اگر اس سے وہ دوسرا لام بھی حذف کر دیا جائے، صرف ہو کی ضمیر باقی رہ جائے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ ہی. اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں اشہد ان محمدن عبدہ، ہو میں جو ضمیر ہے وہ اللہ ہی کی طرف لوٹتی ہے، قل ہو اللہ. تو بہرکیف دینی بھائیو، اسلامی ماں اور بہنوں، یہ نام اتنا عظیم الشان ہے کہ اس نام نامی اسم گرامی کو اللہ اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی 33 آیتوں کا افتتاح فرمایا ہے، 33 آیتوں کا. اور یہی وہ مبارک، ایک اور خصوصیت اس کی ہے، یہی وہ مبارک نام ہے کہ اس نام نامی اسم گرامی کے کو قرآن مجید کی ایک سورت جس کو سورت المجادلہ کہا جاتا ہے، اس کی ہر آیت میں کم از کم ایک ایک مرتبہ تو آیا ہی ہے، زیادہ سے زیادہ کبھی کبھی ایک ہی آیت میں چار چار مرتبہ بھی آیا ہے. اس نام، یہ جو اللہ جل جلالہ کا اسم گرامی یا ذاتی نام ہے، عالم خاص ہے، اپنے اس نام کو رب العالمین نے اپنے سب سے افضل اعلیٰ کلام قرآن مجید کا افتتاح بھی اسی نام سے کیا. اگر ہم سورہ فاتحہ کی پہلی آیت بسملہ کو پہلی آیت تسلیم کرتے ہیں تو اس میں بھی لفظ جلالہ اللہ موجود ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر الحمدللہ رب العالمین کو سب سے پہلی آیت تسلیم کرتے ہیں تو اس میں بھی الحمدللہ للہ رب العالمین لفظ جلالہ موجود ہے.
اور اس کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ اپنے اسی نام نامی اسم گرامی کے ذریعے سے قرآن مجید کا اختتام بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے. سورہ ناس کی آپ تلاوت کیجئے تو اس میں قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. تو قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت میں, قرآن کریم کی سب سے آخری سورت میں جب یہ نام وارد ہوا ہے اور قرآن کریم میں سب سے زیادہ آیا ہوا ہے تو یقیناً یہ نام سب سے اعلیٰ ہے, سب سے اشرف ہے, سب سے افضل ہے, سب سے جامع ترین نام ہے. اور اس کے علاوہ اس کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے سب سے عظیم شان آیت اعظم آیت فی القرآن آیت الکرسی سورہ بقرہ کے آیت نمبر 255 اس کا بھی آپ آغاز دیکھیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اس کا افتتاح بھی, آیت الکرسی کا افتتاح بھی اللہ نے اپنے اسی خاص الخاص عالم خاص ذاتی نام سے فرمایا. اسی طرح قرآن مجید کی ایک تہائی کے برابر اجر اور ثواب رکھنے والی آیت سورہ اخلاص توحید والی سورت, مکمل مرکزی موضوع جس سورت کا توحید ہے, توحید خالص ہے, اس لیے اس کو سورۃ الاخلاص کہا جاتا ہے. اس کا بھی افتتاح اللہ رب العالمین نے اپنے اسی اسم گرامی اللہ سے فرمایا قل هو اللہ احد. دینی بھائیوں, اسلامی ماں اور بہنوں, اس حقیقت کو پتھر میں نقش کی طرح آپ تمام حضرات اور خواتین اپنے ذہن و دل کے پردے پر سوت رکھیں. اس وقت ساری دنیا میں ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 3000 زبانیں پائی جاتی ہیں, اور دنیا کی کسی بھی زبان میں اللہ کے اس اسم گرامی کا کوئی متبادل لفظ نہیں ملا ہے. اس لیے لفظ جلالہ اللہ کا دنیا کی کسی بھی زبان میں صحیح ترجمہ نہیں ہو سکتا. اس کو انگلش کے ترجمہ میں جتنے ایڈیشن قرآن مجید کے ترجمے کے چھپے ہیں, اللہ کی جگہ اللہ ہی لکھنا صحیح ہے. اسماء اللہ الحسنی کی شرح کے جتنی قابل اعتماد کتابیں ہیں ان کتابوں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے. برکت دینی ساتھیوں, ہمارے محترم ناظرین اور ناظرات, سامعین اور سامعات, آج کے اس ایپیسوڈ میں یہیں تک, اس درس میں یہیں پر اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اگلے درس میں ہم اگر زندگی نے وفا کی تو بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی, مزید چند خصوصیات لے کر آپ کے سامنے ہم حاضر ہوتے ہیں. اس وقت تک کے لیے اپنے دینی بھائی ابو سعید عنایت الرحمن کو اجازت دیجئے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.